हाँ जी, ये हुकूमत क्यों ड्रामे कर रही है कि जनाब हमने इमरान से बात नहीं करवाई। बात भी करवा दी है, उसके बेटों से भी बात करवा दी। आपको पता है बेटी से भी की होगी। जरा जेल सुप्रिटेंडेंट बताए हमें कि सिर्फ बेटों से इमरान ने बात की है या अपनी बेटी टेरियन से भी बात की है, ये भी हमें बताया जाए। और उसके बाद जनाब अली हस्पताल का भी अभी अभी ये खबर आ रही है कि डॉक्टर नदीम और डॉक्टर आरिफ और फलाना इन्होंने जनाब अली वो चेकअप के लिए गए हुए हैं जेल में। अब वो वहाँ से रेफ़र करेंगे। और सर जी सारी कहानी बदली पई है बिल्कुल। ये सब ड्रामा है, सब चीज़ अंदर खाते तय हो गई है। उतो तो रोला पाई जाओ तो विचो विचो खाई जाओ, वो वाला हिसाब हुआ है। सारी चीज़ें हो गई हैं। हुकूमत ने, मेरे ख्याल है थोड़ा सा हुकूमत ने भी ड्रामा किया है कि आवाम को बताएं कि जी हमने पार्लियामेंट हाउस के दरवाजे बंद कर दिए हैं, KPK के रास्ते बंद कर दिए हैं, पार्लियामेंट लॉजेस के रास्ते बंद कर दिए हैं, और सारा कुछ वही हुआ है। गंगा का नहाया हुआ जो इमरान खान है ना, कहता है मेरी उम्र 73 साल हो गई है। ये दरखास्त में लिखा हुआ है, मेरी उम्र 73 साल हो गई है, मैं आँख का मरीज बन गया हूँ, मुझे रिहा किया जाए बस। और यही ग्राउंड बनेंगे। मैंने आपको बता दिया था कि जनाब उन्होंने आज इमरान खान को शिफ्ट कर देना है। अभी अभी ये रिपोर्ट आ गई है कि पूरा एक पैनल, डॉक्टरों का पैनल अडयाला पहुंच गया है। और अभी उन्होंने ये भी कहा है कि एक अपना फ़र्द जो होगा, इसका क्या नाम है, इमरान खान की फैमिली का, वो साथ रहेगा और वो साथ जाएगा। अभी ये थोड़ा सा सीक्रेट रख रहे हैं कि लोग जो है ना अस्पताल में इधर उधर ना हो जाएं। हो सकता है इमरान खान अस्पताल पहुंच भी गया हो, ठीक है, पहुंच भी गया हो। तो ये सर जी सारी सूरत हाल है। अब आप खुद ही बताएं कि जनाब जो कहता था कि मैं पाकिस्तान में मरूंगा, मैं बीमारी का बहाना नहीं करूंगा, तो इसी तरीके से बेटा सारी चीज़ें वो इमरान की वो सामने आई हैं जो जिसके लिए वो तकरीरें करके तो शोर मचाता रहा है कि मैं सरेंडर नहीं करूंगा। बिल्कुल लेट गया है, चौके उल्टा लेट गया है इमरान खान। आपका कोई हाल नहीं है, कोई हाल नहीं है, ठीक है। तो ये जनाब अली आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल बता रहे हैं। बच्चों से बात हो गई है, मेडिकल चेकअप हो गया है, चाहे सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी नहीं भी आया तो हुकूमत ने कर दिया। ये अच्छा किया, अच्छा किया। हम तो कहते थे कि हर मंगल को और जुमेरात को जो तमाशा लगता है उसको मिलने दे, मुलाकात करने दे। आप मेरी वीडियो आप देख रहे हैं ना, मैं कह ही रहा हूं ना कि जनाब मिलने दें। ये हुकूमत ड्रामा ना करे, आधी रात को पानी की एक टैंकी खाली करके तो उनको उठा दिया जाता है। ये ड्रामा है, ये मुर्दा घोड़े में जान डाली गई है, ये ज़हन में रख लें। नालायकियों की वजह से, नालायकियों की वजह से ये डाली गई है, वरना वो खत्म हो चुका था। अपनी पार्टी में उसके 4 बंदे हो तो 4 ग्रुप होते हैं, लेकिन हुकूमत ने उसको जिंदा किया हुआ है। एक आंख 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 का मसला फैल गया है जी, है जी, आंख का मसला फैल गया है। तो आप देख लें क्या हुआ है। अब इसके ऊपर हम हंसें या रोएं, चले ठीक है, जाए मौजा मौजा करे, जाए जी मौजा करे। इस हुकूमत से जो कुछ नहीं होता तो ठीक है, फिर जाए मौजा करे। हुकूमत के जो एक हैं इख्तियार वली खान साहब, उसने जनाब अली कहा है कि ये इमरान खान शुरू से ही NRO करना चाह रहा था, हुकूमत नहीं मान रही थी, और NRO वो यही था। अब मेडिकल ग्राउंड पे NRO हो गया है। NRO ये खुद शुरू से ही चाह रहा था। इसके हालात और है ना सर जी, जब भुट्टो गिरफ्तार हुआ था तो सारी इस्लामी दुनिया ने कहा था कि भुट्टो हमें दे दो, हमें आपका काम का नहीं है। तो नवाज शरीफ जब गिरफ्तार हुआ था, सारी इस्लामी दुनिया ने कहा था कि नवाज शरीफ हमें दे दो हमें नवाज शरीफ, ठीक है ना। तो ये सारी सूरत हाल है। तो ये अब इख्तियार वली ने अभी अभी ये बयान दिया है कि जनाब ये NRO हुकूमत पहले नहीं मान रही थी, अब हुकूमत ने भी घुटने टेक दिए हैं, ये समझ लें, ठीक है। हुकूमत ने कहा कि फितना जाता है तो जाए, और अंडरस्टैंडिंग यही है कि 3 साल तक ये नहीं बोलेगा, ठीक है।
یا بولے گا تو گونگلو تو مٹی جھاڑن والی گل کرے گا، دھاندلی ہو گئی ہے، یہ ہے 47 فارم تے 45 فارم تے، یہ ایسی باتیں کرتا رہے گا، باقی کوئی لمبا چوڑا یہ کوئی روڈ شوڈ بلاک نہیں کریں گے، یہ طے ہوا ہے سارا، ٹھیک ہے۔ لو جی اسی ادھر ادھر رولا پا رہے ساں، آنسو گیس بھی چل گئے اور بندے زخمی بھی ہو گئے، پکڑ دھکڑ بھی ہو گئی، اسمبلی میں داخل ہونے کی کوشش، یہ سب کون کر رہا ہے؟ جماعت اسلامی کے کارکن، کہ ہمیں جی محفوظ کراچی چاہیے، تو انہوں نے وہاں پہ اسمبلی میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ جب یہ قانون ہاتھ میں لیتے ہیں نا، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان کو کیا مسئلہ ہے، کیوں بھئی اسمبلی میں کارکنوں کو کیوں داخل ہونے دیا جائے؟ کیا بات ہے کارکنوں کو داخل ہونے دیا جائے؟ یہ نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ بات غلط ہے، اس لیے آنسو گیس ہوئی ہے، شیلنگ ہوئی ہے، بندے گرفتار ہوئے ہیں، اور ابھی یہ آنکھ مچولی جاری ہے، ٹھیک ہے۔ کرکٹ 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 سر جی بڑی باتیں ہو رہی ہیں، ساری کرکٹ کی باتیں ہو رہی ہیں۔ آج میں صبح ابھی خبرنامہ دیکھ رہا تھا 9 بجے والا، پہلے 12 منٹ کرکٹ کے اوپر ہی لگے رہے ہیں، انڈیا کے ساتھ مقابلہ ہو رہا ہے، اور ہمارے آغا سلمان نے یہ کہا ہے، ان کے بندے نے یہ کہا ہے، انہوں نے کہا جی ہم جیتیں گے، ہم کہہ رہے ہیں ہم جیتیں گے، محفلیں ہو رہی ہیں، لوگوں نے انتظامات کر لی ہیں، بڑی بڑی سکرینیں لگ گئی ہیں، پوری دنیا کی نظریں لگ گئی ہیں، یہ ساری باتیں جو ہے نا کرکٹ کی ہو رہی ہیں جی، ادھر ہمارے چینل پہ کرکٹ کے حوالے سے ساری باتیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے سر جی۔ جی تو آج سیچرڈے ہے، تو آپ کو پتہ ہے فرینڈز ڈے بھی ہے، جاگنے والی رات بھی ہے، سنا ہے تیری محفل میں رات جگہ ہے، کچھ دوستوں کے نام ہم لیتے ہیں۔ تو یہ جناب علی سب سے پہلے نام لے لیتے ہیں بریگیڈیئر خالد لطیف صاحب، ان کو جناب ہمارا سلام قانونی ٹی وی کا، وہ ہمارا بڑے شوق سے سلام سنتے ہیں، پروگرام سنتے ہیں، اور ان کے ساتھ ذیشان صاحب جو میرے دوست بھی ہیں، اور یہ ان کے بریگیڈیئر صاحب کے بھی دوست ہیں، یہ مل کے پروگرام سنتے ہیں، تو یہ ذیشان کی میں نے ویڈیو بنائی تھی، آخر میں وہ بھی لگاؤں گا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ نور احمد قریشی صاحب کو ہارون آباد سے سلام قبول کریں سر جی۔ عبدالغفور صاحب عبدالغفور اجاز صاحب کا امریکہ سے سلام قبول کرو، یوسف اوان صاحب کا گجرانوالہ سے سلام قبول کرو، امجد صاحب برمنگم سے، اور ان کے دوست اجمل صاحب فیصل آباد سے، ان کا سلام بھی سن رہے ہو تو جناب علی وعلیکم السلام کہو، اور محمد لطیف صاحب کویت سے، ان کا سلام قبول کریں، اور کویت سے ہی غضنفر صاحب ہمارے دوست، بہت پیارے دوست، تو غضنفر صاحب آپ کی مسز بیمار ہے، ہم ان کے لیے صحت کی دعا کرتے ہیں، سب لوگ دعا کریں جی، غضنفر صاحب کی مسز غضنفر کویت سے، ٹھیک ہے۔ صابر بھٹی صاحب جی فیکٹری والے، صابر بھٹی صاحب تو سیالکوٹ سے، ان کو بھی سلام قبول کریں جی، ان کا بھی فون آیا تھا۔ فائزہ کراچی سے، یہ ہمارے بہت اچھے پروگرام سنتی ہیں، اپریشیٹ کرتی ہیں، اور یہ ان سب کو جناب علی ہم سلام کرتے ہیں۔ اور عابد رسول صاحب کا برمنگم سے، ان کو بھی سلام، ان کے ساتھ بھی میری گپ شپ ہوئی تھی۔ اور انور آفریدی صاحب دبئی سے، ٹھیک ہے۔ جمیل صاحب واکینٹ سے جی، جمیل صاحب نے پچھلے ہفتے ادھر یہ واک کا انتظام کیا تھا، جو واک ہوتی ہے جو سیاسی، تو ان کو منع کر دیا گیا، واک نہیں کرنے دی گئی جی، صحت واک یہ ویسے شہیدوں کے لیے ہمیشہ کرتے ہیں، تو کوئی رکاوٹ ہے تو اللہ کرے دور ہو جائے، ہم جمیل صاحب آپ کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے سر جی۔ اور اس کے علاوہ جناب علی مشتاق صاحب راول پنڈی سے، اور مشتاق صاحب بھی پشاور سے، اور خالد صاحب واکینٹ سے، ان کا بھی آپ سلام قبول کریں، ٹھیک ہے سر جی۔ تو یہ سارے سلام تھے جو آپ کو ہم نے دیے ہیں، اور آخر میں یہ چھوٹی سی ہماری ویڈیو بھی دیکھ لیں، گپ شپ کے لیے جو ہوتی ہیں یہ بھی دیکھیں جہاں ویلنٹائن ڈے کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ یہ شام کا ڈنر بک ہے، اور یہ دیکھیں کتنی ویلنٹائن ڈے کے حوالے سے یہ بڑی خوبصورت انہوں نے سجایا، وہ سجا رہے ہیں ابھی تک، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔
سوئمنگ پول کے کنارے ویلنٹائن ڈے کی بکنگ ہو چکی ہے. ادھر جو پارٹیاں کرتی ہیں نا بکنگ وغیرہ ان کا یہ ہے. دیکھ لے ادھر سے کہ لوگ منا رہے ہیں ویلنٹائن ڈے. اچھا جی ہم آپ کو دکھائیں کہ یہ لاہور میں بھی یہ سارا کچھ چل رہا ہے, سین چل رہا ہے. ٹھیک, یہ کیسا لگا؟ اور یہ دیکھیں اوپر سے ہم آپ کو لاہور بھی ہمیشہ لاہور بھی اوپر سے دکھاتے ہوتے ہیں. یہ دیکھیں یہ 8ویں منزل پہ میں کھڑا ہوں. یہ دیکھیں یہ سامنے رمادہ ہوٹل تیار ہو رہا ہے. یہ بھی کافی 5 اسٹار ہوٹل ہے. سامنے بڑی بلڈنگ جو آپ کو نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ اوپر چیلیں بھی جو ہے نا ویلنٹائن ڈے منا رہی ہیں آج. یہ بھی ساری کٹھی ہوئی ہے. ٹھیک, یہ سامنے فلیٹی ہوٹل اور جہاں آپ کو جھنڈا نظر آ رہا ہے یہ پنجاب اسمبلی. ٹھیک, بہت مزے کا موسم تو بہت لاجواب ہے سر. موسم تو بہت ہی پیارا موسم ہے, بہت ہی پیارا موسم. ٹھیک, کیسا لگا جی ویلنٹائن ڈے آپ کو؟ لو جی ملک صاحب کی ہیپی برتھ ڈے ہم منا رہے ہیں اور ملک صاحب 71 ایئر کے ہو گئے. ہیپی 71 ہاں جی بچے سر کی تعلیم تو یہ جی ذیشان صاحب ہیں, ہمارے دوست ہیں, ہمارا چینل بھی دیکھتے ہیں, قانونی ٹی وی دیکھتے ہیں نا؟ جی جی بالکل سر. تو یہ بریگیڈیئر صاحب کو بھی یاد کر رہے ہیں نا ہم؟ جی جی بالکل کر رہے ہیں نا سر؟ جی جی ہم آپ کو مس کر رہے ہیں جی. اب میں اسلام آباد دوبارہ آؤں گا تو پھر ذیشان میں اور آپ ہم کٹھی بٹلر کی کافی پئیں گے انشاءاللہ سر. تھینک یو سر.